بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین ناظرگام حکیمی شاہد اقبال آپ کی خدمت حاضر کے بہت ہی زبردست سے نسخہ کے ساتھ آج کی ہماری ویڈیو مجھے آپ کو نسخہ نظر آ رہا ہے یہ ہے ناظرین کا ہمارا ازمدہ ترین نسخہ ہے صفوف حیات ورق چاندی والا اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں یہ نسخہ ان مردوں کے لیے نہایت ہی مفید ہے جو کہتے ہیں کہ ان کی منی پتلی ہے قطرے آتے ہیں جریان کا مسئلہ ہے زکاوت ہے اس کا مسئلہ ہے یا سپرم کم ہے یا ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ ان کے ہاں اولاد نہیں ہو رہی سپرم کبھی کم ہو جاتے کبھی زیادہ ہو جاتے ہیں وہ مرد حضرات یہ نسخہ استعمال کر لے انشاءاللہ ناظرین کرام اس نسخہ کے استعمال سے آپ کی جو بھی کمزوری ہے وہ ختم ہوگی بغیر کسی نقصان کے یعنی کہ یہ سپرم پیدا کرے گا منی کو گاڑا کرے گا یا ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ ان کے مثانہ میں گرمی ہے معدہ میں گرمی رہتی ہے یا مادہ منی بالکل ہی پتلا ہے نفس میں سختی برقرار نہیں رہتی یا عورت کو دیکھتے ساری ان کے نفس سے پانی نکلنے لگ جاتا ہے اور نفس ڈھیلا پڑ جاتا ہے وہ مرد حضرات جن اس کا استعمال کر لے یا ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ شوگر کی وجہ سے کثرت جمع کی وجہ سے یا غلط کاریوں کی وجہ سے ان کے اندر منی کی قلت بن گئی ہے منی کم مقدار میں بن رہی ہے یا منی پیدا ہو رہی لیکن پانی کی طرح ہے وہ مرد حضرات جن اس کا استعمال کر لے انشاءاللہ ناظرین کرام اس کے استعمال سے آپ کی مادہ منی بہت زیادہ گھڑی ہو جائے گی اور آپ کو لذت بھی محسوس ہوگی پرانے ہم بستری آپ جلدی فارغ بھی نہیں ہو گئے یا ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ انہوں نے بڑی ادویات استعمال کی ہیں اس کے باوجود بھی وہ اپنا جو ہے ان کا بچہ پیدا کرنے والا نسخہ استعمال کرتے رہے لیکن وہ جو سپرم ہے وہ پورے نہیں ہو رہے یا ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ انہوں نے بڑی ادویات استعمال کی ہیں ان کے جو سپرم ہیں وہ ٹھیک نہیں ہو رہے بچہ پیدا کرنے والے ناظرین کرام اس نسخہ کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کے جو بچہ پیدا کرنے والے سپرم ہیں وہ بھی ٹھیک ہوں گے اور کافی مقدار میں بنیں گے یا ایسے مرد حضرات جو کہتے ہیں کہ ان کے یہاں اولاد روحینہ نہیں ہے وہ بیٹا پیدا کرنے کی خواہش رکھتے ہیں اس نسخوں کو استعمال کر لیں انشاءاللہ اللہ پاک کے حکم سے اللہ پاک آپ کی دلی مراد پوری کریں گے ناظرین کرام اس نسخہ کا کوئی بھی نقصان نہیں ہے صبح شام یہ استعمال کیا جاتا ہے دودھ کے ساتھ گھر بیٹھے کہیں بھی آپ یہ نسخہ ہم سے تیار شدہ مکمل رازداری کے ساتھ منگوا سکتے ہیں اس نسخہ کا یعنی کہ اس جو ہے تیار شدہ نسخہ اس کا نسخہ میں نے پہلے دیا ہوا ہے فیس بک پر سرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں پھر بھی اس نسخہ کی جو ہے ویڈیو کا لنک میں اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دوں گا وہاں سے بھی آپ خود تیار کر سکتے ہیں تھوڑی محنت کرنی پڑے گی لیکن انشاءاللہ ناظرین آپ کی محنت کی گئی رائے گا نہیں جائے گی اللہ پاک انشاءاللہ آپ کو شفا بھی دیں گے جو مرد حضرات کہتے ہیں خواہش کی کمی ہے ہم بستری کرنے کو دل نہیں کرتا ان کے لیے بھی نہایت مفید ہے اعصابی کمزوری کو ختم کرتا ہے یا ایسے شوگر والے مریض جو کہتے ہیں کہ ان کے ہاں اولاد کے مسائل ہیں یعنی کہ اولاد بھی نہیں ہو رہی اور مادہ بھی نہیں پتلا ہے خواہش کی کمی ہے نفس سکڑ گیا ہے وہ اس نسخہ کو استعمال کر لیں انشاءاللہ آپ کی جو بھی کمزوری ہے وہ ختم ہوگی اللہ پاک کے حکم سے یعنی کہ جو نسخہ مادہ منی کو پیدا کرے گا مادہ منی کو گھوڑا کرے گا ذکاوت اس کو ختم کرے گا صورت انزال کو ختم کرے گا یعنی کہ منی کے قطرے آتے ہیں پیشاب سے پہلے یا پیشاب کے بعد لیزدار قطرے آنے لگ جاتے ہیں وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو گئے اور آپ کے اندر طاقت بھی پیدا ہوگی اور جو مرد حضرات کہتے ہیں کہ انہوں نے مزدنی کی یہ غلط کاریاں کہتے ہیں نفس اکڑ گیا نفس چھوٹا گیا پتلا ہے ٹیڑھا ہے جڑ سے کمزور ہے وہ ہمارا جوگی کورس استعمال کر لے اس کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کی جو بھی کمزوری وہ ختم ہوگی ان کے اندرونی بیرونی جو بھی کمزوری ہے وہ جوگی کورس کا تلا استعمال کیا جاتا ہے اور کریم استعمال کروائی جاتی ہے وہ اس کا استعمال کر لے جن مردوں کو منی کے مسائل ہے قطروں کا جریان کا ذکاوت اس کا مسئلہ ہے وہ اس نسخہ کو استعمال کر لے انشاءاللہ ناظرین کرام ہمارے اس صفوف حیات ورق چاندی والے کے استعمال سے آپ کی جو بھی منی کے مسائل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے انشاءاللہ شکریہ تو ناظرین کرام غلط کاریوں سے بچیں پانچ وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھا کریں توبہ استغفار کیا کریں انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے اور آخرت میں بھی دعا میں یاد رکھیے گا ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا فی امان اللہ السلام علیکم